औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मैं हमेशा ये चाहती हूँ कि दीन के वो लोग आपके सामने लेकर आऊँ जिनसे लोग भागते नहीं हैं, क्योंकि अगर हम देखें तो बहुत सारे मौलवी अल्लामा ऐसे हैं जो कि हमें दीन से डराते ज़्यादा हैं और दीन में जो प्यार और अच्छी चीज़ें हैं वो कम दिखाते हैं। तो आज हम एक ऐसी शख्सियत को आपके सामने लेकर आए हैं जिनके बारे में मैं कहूँगी कि अल्लाह ने उन्हें इतनी बरकत दी है कि अपने पसंदीदा शहर में ही उनका क़याम है, मदीना में, और मक्का और मदीना से मुतल्लिक उन्होंने बहुत सारी किताबें लिखी और उन्हें बहुत ज़्यादा हिस्ट्री का पता है जो कि आम लोगों को नहीं पता। मेरे जैसे और आप जैसे लोग तो मक्का मदीना से बस हज और उम्रा करके बस ऐसे ही आ जाते हैं विदाउट नोइंग द हिस्ट्री, बट ही नोज़ एक्चुअली अबाउट मक्का एंड मदीना। बहुत सारे सवाल मेरे भी जहन में आ रहे हैं, बहुत सारी बातें आ रही हैं उससे करने के लिए, और अगर आप भी कोई सवाल करना चाहते हैं तो आप हमें इस प्रोग्राम में कमेंट्स में दे दें। विल मेक श्योर कि वो हम हज़रत जी से पूछ कर आपको उनके बारे में बताएंगे जो भी जवाब आप चाहते हैं। तो हेयर वी आर, डॉक्टर इलियास फैसल साहब हैं जिन्होंने माशाल्लाह इस हिस्ट्री के ऊपर 6 किताबें लिखी हैं जो कि अरेबिक लैंग्वेज में लिखी हैं। सो हिज फर्स्ट लैंग्वेज इज़ अरेबिक, और उसके बाद उसको उन्होंने इंग्लिश में, उर्दू में, इंडोनेशियन में, फ्रेंच में, टर्किश में, बहुत सारी लैंग्वेजेस में जो है उनको पब्लिश किया है। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्लाह का करम है, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, मुझे ना बहुत सारे सवाल हैं, मुझे समझ नहीं आ रही कि मैं आपसे स्टार्ट कहाँ से करूँ। लेट्स स्टार्ट फ्रॉम हियर कि आप पैदा कहाँ पर हुए और आपकी मदर लैंग्वेज, मदर टंग कौन सी? पैदाइश तो पंजाब की है जी, और ज़ुबान पंजाबी मदर लैंग्वेज है। उसके बाद चूँकि पढ़ने लिखने से एक रब्त ज़ब्त रहा तो उर्दू में भी एक मुनासबत रही। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तकरीबन 22-23 साल की उम्र में मदीना मुनव्वरा बुला लिया। अच्छा। फिर वहाँ पढ़ने पढ़ाने का जो माहौल रहा उसमें फिर ये एक अरबी से भी एक ख़ास अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुनासबत पैदा करा दी। तो ये ज़ुबान और उस हवाले से आप। अच्छा, वैसे मैं आपको बताऊँ, आपने अभी मेंशन किया कि आप पंजाबी हैं। जब आप शुरू में आए और आपने इतनी सकील उर्दू में बात की तो कोई नहीं कह सकता कि आपको पंजाबी बोल सकते हो जी। लोग यही सोचते हैं कि उर्दू किमें आ गई। हाँ, और इतनी अच्छी उर्दू आ गई माशाल्लाह, जैसे उर्दू स्पीकिंग वाले लोग बोलते हैं माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा, मुझे एक बात बताएं, जो सबसे अहम बात आजकल में, और मैं अक्सर उसके बारे में सोचती भी थी कि आपने हिस्ट्री बहुत ज़्यादा लोगों को बताई, बहुत ज़्यादा रिसर्च की, तो ये जो मक्का और मदीना के जो पहाड़ हैं अब जो ये सब्ज़ होना शुरू हो गए हैं, जो बहुत ज़्यादा ड्राई थे, तो क्या हिस्ट्री में इसके बारे में कोई बात थी? और इज़ देयर समथिंग, बिकॉज मुझे बड़ा अजीब सा लगता है कि एक चीज़ देखें, हम हर चीज़ को ये कह रहे हैं क़यामत करीब आ गई है, और जैसे अंग्रेज़ कहते हैं द डूम इज़ नियर, कि द सन विल गेट कोलैप्स, सन कोलैप्स हो जाएगा, ज़मीन जो है, अंग्रेज़ भी वही कहते हैं जो कुरान पाक में है। लेकिन कुछ ऐसी तब्दीलियाँ आ रही हैं, जैसे अभी आप लाहौर का मौसम ही देख लें कि लाहौर की जो सर्दी है, सुना है कि बर्फ़बारी भी हो सकती है यहाँ पर, और बहुत ज़्यादा सर्दी होगी, और इस दफ़ा पहाड़ों पे बर्फ़ नहीं पड़ी। तो जो क्लॉक है ये एंटी क्लॉक वाइज चलना शुरू हो गया है, और उसमें जब मैंने ये देखा कि मक्का के पहाड़ हरे भरे हो गए तो मुझे एकदम से ना, मैं बहुत डर गई, मैंने अल्लाह से बड़ा इस्तिग़फ़ार किया। क्या लगता है आपको, ये क्या हो रहा है? जी, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत की जो निशानियाँ बताई हैं उनमें इस बात का तज़किरा मौजूद है कि यहाँ पर पानी जो है वो नहरों की तरह बहा करेगा। तो अब शुरू में हमने देखा कि इस इलाके में आम तौर पर साल में 1-2 हद 3 बारिशें होती थीं, और वो भी जब इंतहाई ज़रूरत होती थी, नमाज इस्तिस्क़ा पढ़ी जाती थी, फिर बारिशें अल्लाह मियाँ देते थे। अब सूरत हाल ये है कि अब वहाँ बहुत ज़्यादा बारिशें होने शुरू हो गई। अब बारिशों की कसरत बुनियादी तौर पे पानी को ज़मीन में कवर करती है, वो पानी ज़मीन में महफूज हो जाता है, और जब ज़मीन उसको कवर कर लेती है तो आइंदा जब बारिशें होती हैं तो ज़मीन कवर नहीं कर पाती, आहिस्ता आहिस्ता वो ज़्यादा बहना शुरू हो जाता है। अभी भी सूरत हाल ये है कि पहाड़ों का जितना पानी है वो जमा होकर वादियों की शक्ल में इन इलाकों में बह रहा है, लेकिन ये उसमें कसरत हो जाएगी। तो ये कसरत क़यामत की निशानियों में से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई है। तो अब बज़ाहिर ये बारिशों की कसरत, पानी का ज़्यादा बह जाना और सब्ज़ा उग जाना, इस तरह की ये उस चीज़, पहाड़ थे उसके अंदर इतना सब्ज़ा यानी तो कभी किसी ने जी पहले नहीं देखा गया। तो इसकी भी पेशन गोई हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी इस तरफ भी इशारा मौजूद है। अच्छा, कि वो उस पे हरियाली आ जाएगी। असल में पानी बहने का तज़किरा है। अच्छा, दूसरा, आप तो हिस्ट्री को बहुत ज़्यादा जानते हैं, मुझे ये बताइए कि अभी इंडिया की कोई खातून है हिंदू जो कि रोज़ा रसूल की तरफ उन्होंने एक चक्कर भी लगाया, एंड मेरा ना दिल बड़ा ही ख़राब हुआ। मुझे ऐसा लगा
کہ ہم اپنے مذہب کو خراب کرنے میں ہم مسلمان ہی لگے ہوئے ہیں، اینڈ وی آر انوائٹنگ پیپل، ہم ان لوگوں کو بلا رہے ہیں جو کہ بعد میں ان کا مذاق بناتے ہیں. تو آپ اس کے بارے میں کیا کہیں گے کہ ہاؤ ڈیڈ یو فیل اباؤٹ دیٹ؟ بنیادی طور پہ تو ہم اگر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے بھی دیکھتے ہیں تو کفار کا مکہ مدینہ میں آنا یہ اتنا سختی سے منع نہیں تھا، بلکہ وہ دعوت قبول کرنے کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہاں حاضر بھی ہوتے تھے. جس کی قسمت میں اسلام ہوتا تھا وہ قبول کر لیتا تھا، جس کی قسمت میں نہیں ہوتا تھا وہ اسی طرح واپس چلا جاتا تھا. تو آنا جانا یہ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی رہا ہے. تو اگر ایک نیک جذبے کے ساتھ کسی کو بلایا جائے کہ وہ اسلامی کلچر کو یہاں آ کر دیکھے، اور ہو سکتا ہے کہ اس کو دیکھ کے وہ متاثر بھی ہو، اور بہت سارے لوگ متاثر ہو بھی جاتے ہیں، تو بظاہر اس کی گنجائش کسی نہ کسی درجے میں نظر آتی ہے. اچھا، آپ کو لگتا ہے کہ وہ جو بیجی پے کی خاتون آئیں تھیں یہ ایک صحیح عمل تھا اور یہ پہلے بھی ہوتا تھا، لیکن درمیان میں پھر نان مسلمز کا آنا منع کیوں کر دیا گیا؟ جی، یہ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو وقت کے ساتھ ساتھ حکمت کے پہلو کے پیش نظر کچھ اس طرح کے قوانین بنا دیے جاتے ہیں، اور پھر ان میں جہاں گنجائش ہوتی ہے نرمی پیدا کر دی جاتی ہے. اب جب نرمی پیدا کر دی جائے گی تو ظاہر ہے اس میں پھر ہر طبقہ آئے گا. پھر اس میں یہ تو نہیں ہوگا کہ جی اس نے یہاں آ کر دین کی بات کو سن کے مان کے جانا ہے اور اس نے دین کی بات کو سن کر مان کر نہیں جانا، اس کو اجازت ہے اس کو اجازت نہیں ہے. تو جب ایک قانون بنایا جاتا ہے پھر سب کو آنے جانے کی اجازت ہوتی ہے. اس میں پھر اللہ کے وہ بندے بھی آتے ہیں جو آ کے یہاں کچھ سیکھ کر جاتے ہیں، اور وہ بھی کچھ آتے ہیں کہ تاریخ میں ہمیں ملتا ہے کہ یہاں جاسوس بھی آئے ہیں اور انہوں نے آ کر یہاں جاسوسی کی کوشش کی ہے، اس طرح کی سازشیں بھی ہوئی ہیں. تو پھر وہ طبقے تو دونوں آتے ہیں. لیکن ہمیں یہ ہے کہ ہم یہ احترام ضرور کروا لیں کہ ان کے سروں کے اوپر چادریں ضرور پڑی ہوں. اگر وہ ایک بہت ہی قابل احترام جگہ پر آ رہے ہیں تو تھوڑا سا ہمارے مسلمانوں کے لیے مجھے ایسا لگا، مجھے تکلیف ہوئی کہ وہ خاتون برہنہ سر تھیں، ساڑی میں وہ تھیں، اور وہ میں بھی شاید بینگ ہم پاکستانیوں کا آپ کو پتہ ہی ہے کہ ہم جب دین کے اوپر آتے تو ہم نا ایسے وہ ہو جاتے ہیں کہ ہر چیز ہماری مرضی کے مطابق ہو. اچھا، دوسرا آپ نے ہسٹری کے بارے میں چونکہ آپ کے ساتھ تو اتنی کرنے والی باتیں ہیں کہ میں بتاؤں کہ 2 دن ہم مسلسل آپ سے کویسچنز کر سکتے ہیں، لیکن کچھ ہسٹری جو لوگوں کو بہت جاننے والی ہوتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جہاں پر وفات ہوئی ان کو وہیں پہ دفنایا گیا. اس کے بعد کیا ہوا کہ ان کی روزہ کے ارد گرد جو ہے وہ بہت زیادہ اس کی ضرورت پڑ گئی سیکیورٹی کی. وٹ ہیپن؟ جب نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی ہے تو صحابہ کرام کے مابین یہ مسئلہ ڈسکس ہوا کہ یا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تدفین اسی جگہ پہ ہو، یا جہاں آ کر اونٹنی بیٹھی تھی ہجرت کے موقع پہ وہ ایک اہم جگہ تھی، اللہ کی منتخب جگہ تھی، وہاں پہ قبر شریف بنائی جائے، یا پھر بقیع شریف میں قبر بنا دی جائے. تو سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بات ارشاد فرمائی کہ اللہ تعالیٰ انبیاء کو اس جگہ پہ آخری بلاوا بلاتے ہیں جہاں جو ان کی پسندیدہ جگہ ہوتی ہے. تو جس جگہ پہ آپ کی وفات ہوئی ہے چونکہ یہ اللہ کی پسندیدہ جگہ ہے اس نبی کے لیے، تو اسی پسندیدہ جگہ پہ قبر شریف بن جانی چاہیے. تو وہاں قبر بنا دی گئی. اب جو کمرہ تھا وہ تو پہلے سے حجرہ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود تھا، تو اس میں کوئی نئی سرے سے تعمیر نہیں ہوئی، وہ کمرہ ہی اسی طرح رہا تا آ کے سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس دنیا سے چلی گئیں. تو پھر یہ ہوا کہ جب مسجد نبوی شریف کی ایکسٹینشن ہوئی ہے مشرقی جانب جو حجرات شریفہ والی جانب تھی، باقی سارے حجرات شریفہ کو گرا دیا گیا تو یہ حجرہ مسجد کے درمیان میں آ گیا. ایک سیکنڈ میں صرف یہ پوچھوں گی، جب تک حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ زندہ رہیں تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے روزہ ان کے کمرے میں ہی تھا؟ ایسے تھا کہ وہ گھر اتنا وسیع تھا کہ نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر شریف بنی، سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قبر شریف بنی، تو وہ اسی گھر میں رہتی تھیں، اسی گھر میں آنا جانا تھا. لیکن جب سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر شریف بنی تو انہوں نے انتہائی تقویٰ اور انتہائی احتیاط کی بنیاد پہ پھر وہاں ایک دیوار بنا دی، اور پھر جب بھی وہ آتی تو لپٹ اور سمٹ کر ادھر آتی، اور بقیہ حصے میں جو حجرہ شریفہ کا تھا وہاں ان کا قیام رہا. اچھا، اب جب تمام ازواج مطہرات فوت ہو گئیں اور سن 88 سے سن 93 تک یہ جو دور ہے اس میں مسجد کی ایکسٹینشن ہوئی ہے، تو تمام حجرات شریفہ کو گرا کر مسجد میں شامل کر دیا گیا. اب یہاں چونکہ قبور شریفہ موجود تھی لہٰذا اس کو تو نہیں منتقل کیا جا سکتا تھا، تو وہ مسجد کی دیوار کے اندر آ گئی. اس لیے پھر ان کے ارد گرد سیدنا عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک اور 4 دیواری بنائی، لیکن اس 4 دیواری ایسی بنائی کہ اس کے 5 کونے بنا دیے.
یعنی جو شمالی سائڈ تھی اس کو سیدھا رکھنے کے بجائے یوں تکون بنا دیا، تو یوں 5 دیواریں بن گئی. تو یہ بیسیکلی سیکیورٹی کم تھی، بلکہ اس کو بیت اللہ شریف سے نمایاں کرنا تھا کہ بیت اللہ شریف 4 کونے ہیں اور وہاں درمیان میں ہے، اس کا طواف ہوتا ہے. اب یہ جگہ بھی درمیان میں آ گئی، کالے پتھروں کی بنی ہوئی ہے جو مضبوط پہاڑی پتھر ہوتے ہیں. یہ بھی اگر 4 کونے ہوگی تو ہو سکتا ہے کوئی ناواقف یہاں آ جائے اور سمجھے شاید یہاں بھی طواف ہونا ہے تو یہاں بھی طواف کرنے لگ جائے. لہذا بیت اللہ شریف سے اس کو بالکل نمایاں کر کے 5 کونا بنا دیا جائے، آنے والے کو پتہ ہو کہ بیت اللہ شریف کی طرح جگہ نہیں ہے. تو بیسیکلی یہ اس کو نمایاں کرنے کے لیے تھا.